अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप जानते हैं, आप हमारे YouTube चैनल के ऊपर कुरान शरीफ को तजवीद की रोशनी में पढ़ना सीख रहे हैं और हमने इससे पहले कि आपको फर्स्ट सेकंड थर्ड लेक्चर के अंदर बहुत सारी चीज़ें पढ़ाई हैं। तौज़ु तस्मे की प्रैक्टिस करवाई है, हरूफ हल्की कितने हैं वो पढ़ाए हैं, तौज़ु तस्मे के कवायद हमने बताए हैं, हरूफ मुस्तालिया किसे कहते हैं वो बताया है, हरूफ तेजी की हमने आपको प्रैक्टिस करवाई है। आज के इस लेसन के अंदर, इस सबक के अंदर हम मुफरदात की प्रैक्टिस भी करेंगे और साथ ही साथ हर्फ कहाँ से अदा होता है वो भी हम बताएंगे, यानी मखरज किसे कहते हैं, सिफत किसे कहते हैं और तजवीद किसे कहते हैं। आज के इस लेसन के अंदर इंशाअल्लाह तबारक व तआला इनकी जो डेफिनेशंस है वो हम बताएंगे। लेकिन उससे पहले जो हजरात हमारे चैनल के ऊपर नए हैं, हम उनसे गुजारिश करते हैं कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और अभी तक उन्होंने हमारे पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं, जिससे पहले के लेक्चर है वो अगर नहीं देखे हैं तो पहले वो देख ले, ताकि हमारी आगे की जो बातें हैं वो उनके समझ में आए। हमने इसके अलावा भी कुरान शरीफ के इंट्रोडक्शन के ऊपर वीडियो बनाई है और हमारे इस यूट्यूब चैनल के ऊपर दीगर मालूमात भी अवेलेबल है। आप वो वीडियोस भी देख के अपनी मालूमात में इजाफा कर सकते हैं। तो खैर, आइए आज के सबक के अंदर दर्स नंबर 3 मुफरदात, इसकी भी हम प्रैक्टिस करते हैं। अब ये प्रैक्टिस उन लोगों के लिए जो शुरू से कुरान शरीफ पढ़ना सीख रहे हैं। अब जाहिर सी बात है, जिन लोगों को ये ऑलरेडी पढ़ना आता है, अब उन लोगों के लिए, यानी जो लोग हर्फ की पहचान वगैरह जानते हैं, लेकिन उनके अंदर चंद लोग ऐसे भी है जिनको हर्फों की पहचान तो है, लेकिन उसको किस तरीके से अदा किया जाता है, उसका प्रोनाउंसिएशन क्या है, अगर वो उसके ताल्लुक से नहीं जानते हैं या हर्फ की सही अदायगी उनसे अदा नहीं होती है, तो वो हमारे वीडियो को देखते रहे, आप सीख जाएंगे। अब यहाँ पे अलग अलग हर्फ अलग अलग जगह लिखे हुए हैं, यानी जिस तरतीब से यहाँ लिखे हुए अलिफ से या तक, अब यहाँ पे उनकी तरतीब बिगड़ गई है। यानी ये बेतरतीब हर्फ इसलिए लिखे हैं ताकि पढ़ने वाले से अच्छी तरीके से पहचान ले और उनके ये हर्फ ज़हन नशीन हो जाए। आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि मखरज किसे कहते हैं, तो आप हमारे साथ में दोहराने की कोशिश करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मखरज किसे कहते हैं? तो जिस जगह से हर्फ निकलता है उसे मखरज कहते हैं। यानी हमारा मुंह है, हमारे मुंह के अंदर जुबान है, दांत है, तालू है और भी दीगर चीजें हैं। अब जुबान की भी कई हिस्से हैं, साइड में है, नोक जुबान है, ऊपर की जुबान है, नीचे जड़ जुबान है, इसके अलावा दांत है, दांतों की जड़ है, सिरा है, दाएं बाजू, दाढ़ वगैरह है। ये तमाम चीजें हमारे मुंह के अंदर हैं। तो हमारे मुंह के अंदर से जो हर्फ जिस जगह से निकलता है वो हर्फ का वो मखरज कहलाता है। अब जगह से निकलने को मखरज कहते हैं। जैसे अगर हम आपसे पूछे कि भाई कोयला कहाँ से निकलता है, जो पत्थर को कोयला आता है काला वाला, तो जाहिर सी बात है आपको मालूम होगा, तो आप फौरन कह देंगे कि वो जमीन से निकलता है। तो इसी तरीके से अगर हम ये सवाल करें कि भाई रोशनी हमें कहाँ से मिलती है, यानी लाइट पावर कहाँ से आती है, तो डायरेक्टली लोग बोल देंगे पावर हाउस से आती है। तो बस यही मिसाल को आप जहन में रखते हुए याद रखें कि जिस जगह से हर्फ अदा होता है उसे मखरज कहते हैं। अब जुबान का कौन सा हिस्सा कौन से दांत के हिस्से से लगता है, टच होता है, ये हम धीरे धीरे आपको हर हर्फ का मखरज बताएंगे। इससे पहले हमने आपको हरूफ हल्की के मुतालिक बताया कि उनका क्या मखरज है। शुरू हलक से हमजा हा, दरमियान हलक से आइन हा और आखिर हलक से गैन खा। तो ये जो शुरू हलक है ये मखरज है, यहाँ से 2 हर्फ निकल रहे हैं। दरमियान हलक ये हा और आइन का मखरज है, यहाँ से ये 2 हर्फ अदा हो रहे हैं। आखिर हलक ये भी गैन और खा का मखरज है, यहाँ से भी 2 हर्फ अदा हो रहे हैं। इसी तरीके से अलिफ से लेकर या तक ये जितने भी हर्फ है, ये तमाम हर्फों के मखारिज अलग अलग है, यानी इनके निकलने के मुंह के अंदर जगह बिल्कुल अलग अलग है। बहुत सारे हर्फ ऐसे हैं कि जो एक ही जगह से निकलते हैं, बहुत सारे हर्फ ऐसे हैं जो अलग अलग जगह से निकलते हैं। तो खैर, आप ये याद रखें कि हर्फ जहां से निकलता है उसे मखरज कहते हैं और जिस अंदाज से हर्फ अदा होता है उसे सिफत कहते हैं। अब सिफत किसे कहते हैं? तो अंदाज को सिफत कहते हैं। अब अंदाज जाहिर सी बात है, अब अगर कोई जिस्मानी एक्टिंग वगैरह करके आपको बताए तो आप समझ जाएंगे कि भाई इसका अंदाज कैसा है, ये चलता कैसे है, ये बोलता कैसे, ये खेलता कैसे, ये एक्टिंग कैसे करता है, ये हाथ कैसे उठाता है, ये पैर कैसे हिलाता है, ये मुंडी कैसे हिलाता है। ये तमाम चीजें जब जिस्मानी एक्टिंग आपके सामने कोई करेगा तो आप समझ जाएंगे। लेकिन अल्फाज जब अदा करेगा तो अल्फाज अदा करने की जो कैफियत होती है
یعنی کہ آپ یوں سمجھ لیجئے کہ شروع حلق سے حمزہ ہا نکلتا ہے، تو یہ جو حمزہ ہا، یہ جو ہماری آواز ہے ہلکی، یہ جس کیفیت کے ساتھ نکل رہی ہے، یعنی آپ کو جو ہماری آواز سنائی دے رہی ہے، یہ آپ سیکنڈ مثال لے لیجئے درمیانی حلق سے عین ہا، تو یہ جو ہمارے حرف ادا کرنے کا جو انداز ہے، اسی انداز کو کیفیت کہا جاتا ہے۔ آپ ہماری آواز کو جو سماعت کر رہے ہیں، اسی کیفیت کو انداز کہتے ہیں، اور اسی انداز کو صفت کہا جاتا ہے۔ تو جس انداز سے حرف ادا ہوتا ہے اسے صفت کہتے ہیں۔ اب تجوید کسے کہتے ہیں؟ تو مخرج اور صفت کے ساتھ حرف ادا کرنے کو، یعنی یہ الف سے لے کر یا تک یہ جتنے بھی حرف ہیں، ان کو مخرج اور ان کی صفات کے ساتھ حرف ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں، اور تجوید کے خلاف ہو تو اسے لحن کہتے ہیں۔ لحن کے معنی ہوتے غلطی۔ اب ظاہر سی بات ہے، جو حرف جہاں سے ادا ہوتا ہے اس حرف کو وہیں سے ادا کرنا ہوگا، اور جو حرف کے اندر جو صفت پائی جائے گی وہ صفت اس کے اندر موجود ہونی چاہیے جب ہم اس کو ادا کر رہے ہیں، تو تب جا کے وہ تجوید کہلائے گا۔ اور اگر ہم مخرج کی غلطی کرتے ہیں یا صفت کی غلطی کرتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ چیز تجوید کے خلاف ہو جائے گی۔ اس لیے کہ تجوید کسے کہتے ہیں؟ مخرج اور صفت دونوں کے ساتھ حرف ادا کرنے کو۔ یہ نہیں کہ آپ کا مخرج تو درست ہے لیکن آپ کی صفت برابر نہیں ہے، آپ صفت تو ادا کر رہے ہیں لیکن آپ کا مخارج درست نہیں ہے، تو یہ دونوں کنڈیشن میں آپ کا حرف ادا نہیں ہوگا، یعنی تجوید کی روشنی کے اندر آپ کا حرف ادا نہیں ہوگا، اور جب حرف اگر تجوید کی روشنی میں ادا نہیں ہوگا تو یہ تجوید کے خلاف کہلائے گا۔ تو ایک مرتبہ اور ہم ریپیٹ کرتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ دہراتے جائیں اور اس ویڈیو کو ہمارے آپ بار بار سنتے چلے جائیں، اور آپ تجوید کی ڈیفینیشن، مخرج کی ڈیفینیشن اور صفت کی ڈیفینیشن کو اچھی طریقے سے یاد کر لیں، تاکہ آگے ہمیں پڑھنے میں کوئی دشواری نہ ہو، تاکہ آسانی سے ہم آگے بھی پڑھ سکیں اور سمجھ سکیں۔ تو جس جگہ سے حرف نکلتا ہے اسے مخرج کہتے ہیں، اور جس انداز سے حرف ادا ہوتا ہے اسے صفت کہتے ہیں۔ مخرج اور صفت کے ساتھ حرف ادا کرنے کو تجوید کہتے ہیں، اور تجوید کے خلاف ہو تو اسے لحن کہتے ہیں۔ تو یہ ڈیفینیشن مخرج کی، صفت کی اور تجوید کی ہے، اور تجوید کے خلاف اگر ہم کوئی حرف ادا کرتے ہیں تو وہ لحن کہلاتا ہے۔ لحن کے معنی ہوتے ہیں مسٹیک، یعنی غلطی۔ تو جو چیز تجوید کے خلاف ہوتی ہے اسے غلطی کہتے ہیں۔ اب آئیے درس نمبر 3، مفردات۔ اب جو نئے ہمارے ساتھی ہمارے یوٹیوب چینل کے اوپر جڑے ہیں، بچے ہیں، لڑکے ہیں، لڑکیاں ہیں، گرلز بوائز ہیں، بڑے ہیں، چھوٹے ہیں، جو نئے نئے قرآن شریف پڑھنا سیکھ رہے ہیں، ہم ان کے لیے پریکٹس کروا رہے ہیں، اور جنہوں نے پڑھ بھی لیا ہے، جن کو حرفوں کی پہچان ہے، آپ بھی اس کے اوپر ہمارے ساتھ پریکٹس کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو ہم نے پہلے کے لیکچر کے اندر جو چیزیں پڑھائی ہیں اس کے اندر آپ نے بہت سارے حرف ادا کرنے تو سیکھ لیے لیکن کچھ باقی ہے، تو اس پریکٹس کے اندر ہو سکتا ہے آپ کو وہ پریکٹس کے ذریعے سے وہ بھی حرف ادا کرنے کا موقع ملے اور آپ وہ بھی چیز سیکھ جائیں۔ تو ہم پڑھتے ہیں، الف با فا۔ اب یہاں پہ دیکھیے یہ سب بے ترتیب لکھا ہوا ہے، لیکن یہ اس لیے لکھا ہوا ہے تاکہ ہمیں اچھی طریقے سے حرفوں کی پہچان ہو جائے۔ تو یہ الف با فا جیم، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ فا کی آواز ایک دم نرم نکلنی چاہیے۔ جیم ہا، ہم نے بتایا تھا کہ ہا جو ہے وہ ہمارے درمیانی حلق سے نکلتا ہے، تو اس کا مخرج درمیانی حلق ہے۔ ہا، یہ بھی ہا۔ دال تا، اب یہ جو تا ہے تو اس کی آواز جو ہے وہ نرم نکلنی چاہیے۔ پھر الف تا، الف تا خا، اب خا کا جو مخرج ہے وہ ہمارا آخری حلق ہے، یعنی آخری حلق سے خا ادا ہوتا ہے، تو پڑھیے خا جیم دال با الف تا جیم ہا ہا۔ اب اس کے بعد یہاں دیکھیے دال، پھر را، را کی بھی جو آواز ہے آپ یہاں پر پر کریے، یعنی اسے موٹا پڑھیے۔ را کے بہت سارے قاعدے ہم آپ کو دھیرے دھیرے آگے آگے جیسے جیسے اسباق بڑھتے چلے جائیں گے وہ ہم آپ کو بتاتے چلے جائیں گے، اور آپ کے علم میں انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے سے اضافہ ہوگا۔ فی الحال را با تا الف تا جیم ہا خا ذال، اب اس کی جو آواز ہے وہ نرم آنی چاہیے۔ ذال
دال، دال اور دال کے اندر ہم نے آپ کو فرق بتایا تھا کہ دال کے اوپر نیچے دائیں بائیں کہیں نقطہ نہیں رہتا ہے، لیکن دال کے اوپر ایک نقطہ رہتا ہے۔ با، با اور سا کے متعلق ہم نے آپ کو بتایا کہ با کے نیچے ایک نقطہ رہتا ہے، اور جو سا حرف ہے یہ سا کے اوپر 3 نقطے رہتے ہیں، اور سا کی آواز نکالتے وقت اس میں سٹی نہیں ہونی چاہیے، بلکہ آواز ہماری ایک دم نرم ہونی چاہیے۔ سا، خا، سا، دال، را، تا، با، غال، چیم، حا، دال، با، را، با، تا، قا۔ اب جو بچے ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں وہ اس کی پریکٹس کرتے رہیں، والدین بھی اپنے بچوں کے ساتھ اگر ہمارا ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو وہ بھی اس کی پریکٹس کریں، تاکہ آپ کی بھی مخارج صحیح ہو جائے اور آپ کے بچوں کی بھی مخارج صحیح ہونے میں ہمارا ویڈیو ہیلپ فل ہو سکے۔ اس لیے آپ خود بھی دیکھیں اور اپنے بچوں کو بھی دکھائیں۔ آج کے لیکچر میں اتنا ہی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آج کا لیکچر بھی آپ کو پسند آیا ہوگا، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ ہمارے ویڈیو کو شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر۔ السلام علیکم۔